جو سچ کر بولے دلیل وہ جس کو مخالف بھی مان جائے اور دیکھ مخالف مان لیا نظیر حسین دہلوی تو صحابی معلوم ہوتے ہیں وہ تو وہابی ہے صحابی معلوم ہوتے ہیں تیرا پیو قیدا پہ آئے اور قلعہ میں نے اندر کر دیا ہے اور اچھا دوسری بات یہ ہے کہ تم ہمیں کافر کہتے ہو تو صحابی کہہ رہے ہیں حالانکہ کافر ہے ہم کہتے اس طرح نہیں کہنا چاہیے ہم غلط بات کی تائید نہیں کرتے نظیر حسین دہلوی صاحب ایک محدث تھے ہمارے بزرگ ہیں لیکن صحابی نہیں ہیں یہ گستاخی ہے لیکن وہ تو ہمیں صحابی کہہ رہے ہیں اور یہ کافر ہے ہمارے بزرگوں کو صحابی کہہ رہے ہیں ہمیں سے مراد نظیر حسین دہلوی صاحب نے جو دلیل پیش کر دی اس کے علاوہ اور تم کافر کہتے ہو اب جو کافر کو کافر نہ کہے وہ کیا ہے اچھا فیصلہ اسی پر کرتے ہیں شاہ اسماعیل شہید کو احمد رضا خان نے کافر نہیں کہا اسی پر فیصلہ کرتے ہیں اور تو کافر کہہ رہا ہے تو جو کافر کو کافر نہ کہے وہ کافر ہے اور اسی پہ فیصلہ کرتے ہیں یہ گھوڑا اور یہ میدان اور نوریہ میدان مناظر کا لگا ہوا ہے اگر تیرے اندر ہمت ہے اور تیرے اندر اگر پانی ہے تو آ اس پہ فیصلہ کرتے ہیں فیصلہ اس پہ فیصلہ کرتے ہیں نوریہ ہدایت کی بخشش ہم آٹھ کو انہوں نے فارغ کر دیا میں نے کسی بزرگ کو فارغ نہیں کیا اہل حدیث والوں تمہیں مبارک ہوئے تم مناظرہ جیت چکے ہو اہل حدیث مناظرہ جیت چکے ہیں اور اب اور کوئی عبارت نہیں پیش کرے گا دس سے زیادہ عبارتیں پیش کر دی ہیں اگر ہماری عبارتوں کی تشریح کرتا ہے گھنتے ہیں بات یہ ہے کہ احمد رضا خان یہ ٹیم نکالو جی ٹیم نکالو وجہ سے بولتے ہیں کہ تمہارے آدمی کی طرف بولنا شروع ہو جاتا ہے تم جب بولنا شروع کرتے ہو مناظر کے علاوہ پھر ضروری بات ہے ہمارے آدمی بولیں گے میرے کون بولے بھائی نوری کو تم نے کس لیے بولا اور یہاں تم نے گھی کھلانے کی لائے ہلوا کھلانے کے لیے یہ بولی میں بولتا ہوں میں تو بیس گھنٹے کا کیس چھوڑا تھا میری باری میں تو کیوں بولتا ہے یہ بھی بولتے ہیں سارے بولتے ہیں یہ بولتا ہے نوری صاحب نوری صاحب نوری صاحب نوری صاحب نوری صاحب نوری صاحب Thank you.
भाई, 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 भा